أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام واتباع الجنائز وعيادة المريض وإجابة الدعوة وتشميت العاطس. رواه البخاري. محترم حاضرین، پچھلے اسی ٹاپک پر ہمارے دروس چل رہے ہیں، مہمان نوازی کے آداب کیا ہوں. اس میں پہلے حصے میں، پہلے سلسلے میں ہم نے بتایا کہ مہمان نوازی کی اہمیت، اس کی فضیلت اسلام میں کیا ہے، اور اس کا مرتبہ کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے، اور اس کا اجر و ثواب کیا ہے. یہ چیز کو ہم نے بتایا. اس کے بعد دوسرے درس میں یہ بتایا کہ مضیف یعنی دعوت دینے والا، میزبان جس کو اردو میں کہتے ہیں، اس کو کون سے آداب اختیار کرنی چاہیے، کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے اپنے مہمان کے ساتھ. یہ تمام چیزیں پچھلے درس میں بتائے تھے. اور آج انشاءاللہ جو مہمان داخل ہو رہا ہے، جو مہمان بن کر جا رہا ہے، ضیف جس کو عربی میں کہتے ہیں، اس کو کون سے آداب اختیار کرنی چاہیے، کیا طریقہ اپنانا چاہیے، کسی کے گھر میں جائے تو کیسے رہنا چاہیے، کیا سلوک اختیار کرنا چاہیے، انشاءاللہ ان چیزوں کو ہم سامنے رکھیں گے. دیکھیے، ماشاءاللہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے، ایک ایسا مذہب ہے جو معاملات میں بھی بڑے گہرائی کے ساتھ تمام چیزیں اطلاع کرتا ہے، بتاتا ہے کہ کیسے ایک مہمان کو بھی. سب سے پہلے دیکھیے، اسلام میں نہ افراط ہے نہ تفریط ہے، نہ تجاوز ہے اسلام میں، اور نہ ہی نظر اندازی ہے، دونوں بھی نہیں ہے. معتدل طریقے سے، اگر جب اسلام نے بتایا کہ مضیف میزبان کو کیسے رہنا چاہیے، کیا آداب اختیار کرنا چاہیے، تو یہاں پر اسلام نے یہ بھی بتایا کہ ضیف مہمان کو کیسے رہنا چاہیے، دونوں کے ساتھ برابری. دیکھیں، یہاں سے اگر کمی پیشی ہو جائے تو یہ والا برابر ہو جائے، اگر یہ والے مہمان کی طرف سے کمی پیشی ہو جائے تو میزبان کیسے ادب اختیار کریں، یہ تمام چیزیں اسلام بتاتا ہے. تو ابھی شروع کرتے ہیں. میں نے حدیث شریف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی آپ لوگوں کے سامنے ذکر کی. فرماتے ہیں عن ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہتے ہیں صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا. کیا فرمایا؟ حق المسلم علی المسلم خمس، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر پانچ حقوق ہیں. ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر پانچ حقوق ہیں. کسی حدیث میں پانچ حقوق بتائے ہیں، کسی حدیث میں چھ حقوق بتائے ہیں. تو یہ حدیث پانچ حقوق ہیں بتائیں. اس میں حقوق میں کچھ حقوق ایسے واجب ہیں، کچھ حقوق ایسے ہیں جو واجب ہیں، کچھ ایسے ہیں جو مستحب ہیں. واجب اور مستحب سمجھتے ہیں؟ واجب اور مستحب سمجھتے ہیں جی. کچھ حقوق ایسے ہیں، اس سے پہلے شاید سوال کیا تھا اس سلسلے میں میں، کچھ حقوق ایسے ہیں جو واجب ہیں، کچھ حقوق ایسے ہیں جو مستحب ہیں. اس میں سب سے پہلا جو ذکر کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، رد السلامی، سلام کا جواب دینا. سلام کا جواب دینا یہ واجب ہے.
ایک حالت میں واجب عینی ہے، ایک حالت میں واجب کفائی ہے. کیا ہے حالت واجب عینی واجب کفائی؟ واجب عینی کس کو کہتے ہیں، واجب کفائی کس کو کہتے ہیں، بتا سکتے ہیں کوئی؟ جی بالکل، واجب کفائی کہتے ہیں کہ اگر جماعت میں سے کوئی ایک بھی ادا کر لیں تو تمام کی طرف سے تمام کو ثواب ملے گا، اور اگر ایک بھی ادا نہ کریں وہ حق، تو سب کے سب مستحق ہوں گے عقاب کے، سب کے سب عقاب کے مستحق ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ، کہا یعنی جماعت میں سے کچھ افراد ایسے ہوں جو جا کر کے علم سیکھیں، سیکھ کر آ کے لوگوں کو سکھائے، تو یہ واجب کفائی. یعنی اگر امت ہے، پوری گروپ ہے، ہماری جماعت ہے، شہر بنگلور اگر ہے، تو یہاں پر واجب ہے لوگوں پر کہ اس میں سے کوئی مدرسہ جائے، وہاں جا کر کے علم حاصل کر کے آئیں اور آ کر کے لوگوں کو سکھائیں، یہ واجب ہے سب پر. اگر ایک شخص بھی جائیں سیکھ کر آ کے سکھائیں یہاں پر، تو یہ واجب کفائی تمام کی طرف سے ادا ہو جائے گا. ویسے سلام کا جواب دینا، اگر ایک فرد ہے سلام کر دیا، سلام کرنا مستحب ہے. ایک بھائی سلام کرتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا ہے یہ؟ مستحب ہے، اس کو ثواب دیا جا رہا ہے. سلام کرنے کے بعد جواب دے دینا یہ واجب ہے. اگر جماعت کھڑی ہے، جماعت میں سے ایک فرد بھی اگر جواب دے دیا تو واجب کفائی، تمام کو ثواب مل جائے گا، اس کا ثواب تمام کو مل جائے گا. تو رد السلام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سلام کا جواب دینا پہلا حق، پانچ حقوق میں نے ذکر کیے. دوسرا حق واتباع الجنائز، جنازے کے ساتھ چلنا، نماز جنازہ ادا ہونے کے بعد پھر قبرستان جا کر کے وہاں تدفین کے وقت شریع ہو کر کے پھر اس کے حق میں دعا کر کے آنا، کیا ثواب ہے اس کا؟ نماز جنازہ پڑھے، پھر پیچھے پیچھے چلیں جنازے کے ساتھ، کندھا دیں، جانے کے بعد تدفین ہو جائیں، مٹی ڈال دیں ایک مٹی، اس کے بعد پھر اس کے حق میں دعا کر کے آئیں، کیا ثواب ہے اس کا؟ احد پہاڑ کے برابر قیراطین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قیراطین، قیراط ایک احد پہاڑ کے برابر ثواب، ایک قیراط ہوتا ہے ایک احد کے پہاڑ. دیکھیں احد پہاڑ مدینہ منورہ میں کتنے کلومیٹر ہے بتایا آپ کو؟ تقریباً 7.5 کلومیٹر ہے، 7.5 کلومیٹر ہے اس کی لمبائی. چوڑائی تو تحدید نہیں ہو سکتی کیونکہ ٹیڑھا ہے، پورا ٹیڑھا ہے، چوڑائی تو متعین نہیں ہے، لمبائی جو ہے اس کی لمبائی 7.25 کلومیٹر ہے اس کی لمبائی. اتنا ثواب ملے گا اگر کوئی شخص نماز جنازہ پڑھے پھر وہاں جائیں، نماز جنازہ میں تدفین کے وقت شریک ہو جائیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا جو بتایا واتباع الجنائز، جنازے کے پیچھے چلنا. تیسرا عیادت المریض، مریض کی عیادت کرنا. چوتھا اجابت الدعوہ، دعوت کو قبول کرنا، یہ ہمارا ٹاپک ہے. اجابت الدعوہ، دعوت کو قبول کرنا، یہ جمہور علماء کہتے ہیں اگر ولیمے کی دعوت ہو تو اس کو قبول کرنا واجب ہے، بشرط یہ کہ کوئی اسے ضرورتیں آ جائیں تو ایٹ لیسٹ یہ اتنا کوشش کریں کہ کال کر کے بتا دیں یا پھر اطلاع کر دیں کہ میری اس دن فلاں دن میری ضرورت ہے، اس بنا پر میں نہیں آ سکتا. جی ہاں، اگر حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر روزے سے بھی ہوں، دعوت دے دیا، جیسے مثال کے طور پر پیر کے دن کا روزہ رہا، ظہر کی دعوت رہی، جمعرات کا روزہ رہا، ظہر کی دعوت رہی، تو وہاں جائیں، جا کر کے ایٹ لیسٹ اس کے لیے دعا کر کے آ جائیں، بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر، تاکہ علماء کرام یہ تک بھی بتا دیں. تو دعوت کو قبول کرنا واجب ہے، ضرورتیں اگر نہ ہو تو، بسا اوقات مستحب بھی ہوتا ہے، اگر عمومی دعوت ہو تو مستحب ہے اس کو قبول کرنا. آخری چیز تشمیت العاطس، چھینکیں اگر کوئی، جی عاطس تو الحمدللہ کہیں تو اس کا جواب دیں یرحمک اللہ، پھر چھینکنے والا کیا جواب دیں یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. تو یہ پانچ حقوق ہیں
اس میں ہے دعوت کو قبول کرنا، دعوت کو قبول کرنا. اب اس میں کئی چیزیں آ جاتی ہیں. پہلی بات، جس کو دعوت دیا جا رہا ہے، جس مہمان کو بلا رہے ہیں، اس کا دل صاف ہو. کیسے صاف ہو؟ ہمارے پاس ماحول بنا ہوا ہے کہ اگر ولیمے کی دعوت ہے یا پھر کوئی عقیقے کی دعوت ہے یا پھر کوئی خصوصی دعوت ہے تو اس کو گھر آ کر کے بلانا، رقعہ لے کر آ کے گھر آ کر کے بیٹھ کے آپ آئیں، آپ کے گھر والے آئیں، بڑی خوشی کی بات ہوگی. ایسے ہی موٹا موٹا بھی نہیں، بس آ جائیں آپ لوگ سب، نہیں، بڑے پورے گہرائی کے ساتھ بلانا، دل کی گہرائی کے ساتھ بلانا. آپ آئیں، آپ کے گھر والے آئیں، ہمارے لیے بہت خوشی ہوگی. ہاں ایٹ لیسٹ دو تین دن پہلے بلانا ان کو، دو تین دن پہلے آ جائیں، بہت اچھا لگے گا، ماحول بہت اچھا دکھے گا، شادی کا گھر نظر آئے گا. ایسا ہی گھر، ورنہ جو ہے مکہ رہے گا گھر. ہاں شادی سب کو کرنا ہے نا، میاں بیوی کو شادی نہیں کرنی، شادی سب کو کرنی ہے. سب لوگ آ جائیں، اچھا لگے گا، لائٹ وائٹ لگا دیے تو ایسے دعوت دے تو قبول کر دیں. یا پھر رقعہ پہنچانے کسی کے ذریعے، یہ کیا ہے دعوت کا طریقہ، بلانے کا طریقہ ہے، ان کے اندر دل ہی نہیں ہے، بلانے کا جذبہ ہی نہیں ہے، نہیں جاتے. ہم لوگ قریبی رشتہ دار ہیں، ہم کو ایسا بلانا ہے، لڑکے والے ہیں ہم، لڑکے والے اگر ہو تو اور گہرائی سے اور بڑے اکرام کے ساتھ، بڑی تکریم کے ساتھ جا کر کے بلانا پڑتا ہے. تو یہ طریقہ نہیں ہے. آپ کو ایک کال آ جائیں، کوئی بھی ذریعہ ہو، ایک کال آ جائیں. آپ کو گھر بیٹھے چھوڑ کر کے کہیں وہیں سے بلاتے ہیں کہ آ جائیں، یا ایک رسالہ، ایک میسج بھی آپ کے پاس بھیج جائیں تو اس نے اس کا حق ادا کر دیا، عرف کے اعتبار سے اپنا حق ادا کر دیا. تو یہاں پر ایک مہمان پر واجب ہو جاتا ہے کہ اس کو قبول کریں، اس کی دعوت پر لبیک کہیں، یہ واجب ہو جاتا ہے یہاں پر، الا یہ کہ ضرورتیں جیسا کہ میں نے شروع میں بتائیں. یہ ایک چیز ہے. دوسری چیز ہے، دعوت جتنے لوگوں کو دی جا رہی ہے اتنے شریک ہوں. ادب کے خلاف ہے، کیا طریقہ ہے؟ بلائے ایک شخص کو کہ آ جائیں، دعوت ہے، اپنے گھر والوں کو، بچوں کو، چچیرے بچوں، بھتیجوں کو، جی آس پاس خالہ کے لڑکے تھے ان کو سب کو ایک دو تین گاڑیاں لے کر کے جا رہا ہے دعوت کے لیے. بلائے کسی ایک کو، دو کو، یا اس کو، اس کے گھر والوں کو، جتنی دعوت محدود ہو اتنے ہی لوگ جائیں. ہاں البتہ آپ اگر اضافہ چاہتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر کوئی بہن جا ہے آپ کے گھر پہ، کوئی بھتیجا ہے، مہمان جانتا نہیں ہے، تو اشارہ کر دیں کہ ہمارے گھر پہ یہ آدمی بھی رہتے ہیں، ان کو بھی لے کر کے آؤں گا میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ کیا تھا کہ صحابی میرے ساتھ آئیں گے، جی میں اکیلا نہیں آؤں گا، ان کو بھی میں لے کر آنے چاہتا ہوں، اجازت ہے کیا؟ اجازت لی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو یہاں پر ایک دو کو بلاتے ہیں یا اس کے گھر والوں کو بلاتے ہیں، سب خاندان گھس جا کر کے بیٹھ جاتا ہے، ادب کے خلاف ہے، طریقہ غلط ہے. کون سا نوالا دے رہے ہیں منہ میں، کون سا لقمہ ڈال رہے ہیں، ایسا لقمہ جس لقمے پر آپ کو مدعو ہی نہیں کیا، دعوت ہی نہیں دی گئی آپ کو، آپ اس میں شریک ہو رہے ہیں، عمومی دعوت نہیں ہے، خصوصی دعوت ہے. تو اس کا بھی لحاظ رکھیں، جو مہمان جا رہا ہے اس چیز کا خصوصی طور پر لحاظ رکھیں. دوسری چیز یہ ہو گئی، پہلی چیز دعوت. اب جناب پہنچے، اب یہاں پر کیا کیا آداب ہوتے ہیں. پہنچ گئے گھر کے پاس، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں، سورۃ النور میں فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا. بڑا پیارا ادب ہے، بڑا پیارا ادب ہے، اس کا لحاظ، اس پر عمل ہوتا ہی نہیں ہے ہمارے پاس. ذہن میں رکھیں اس چیز کو، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، اے مومنوں کسی کے گھر میں، تمہارا گھر چھوڑ کر کے کسی اور کے گھر میں داخل نہ ہو. حتی تستأنسوا، یہاں تک کہ تم اجازت طلب کر لو. استئناس کہتے ہیں، دو تفسیریں ہیں، ایک معنی استئذان، اجازت طلب کرنا، دوسرا معنی سامنے والوں کو معلوم ہو جائے کون آیا ہے، گھر والوں کو معلوم ہو جائے کون آیا ہے. حتی تستأنسوا، اجازت لے لو. وتسلموا على اهلها، اور گھر والوں کو سلام کر لو تم. ذلكم خير لكم، یہ کریں گے تو یہی تمہارے لیے بہتر ہے. دیکھیں اس میں بہت بڑی گہرائی، بہت گہری چیز ہے، کیونکہ گھر پر ایک انسان کچھ ایسے حالتوں میں رہتا ہے جس کو وہ ناپسند کرتا ہے کہ آدمی اس کو اس حالت میں دیکھیں، آدمی اس کو اس حالت میں دیکھیں، اس چیز کو وہ
ناپسند کرتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کے تعلق سے اتنی تاکید فرمائی حتیٰ کہ جو شخص گھر میں کسی کے جھانکتا ہے دروازے سے یا کھڑکی سے, کیا ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے, آوازیں آ رہی ہیں, جھانک کر کے دیکھتے رہتے ہیں ہاں کیا ہو رہا ہے یہاں پر, کون سی آوازیں آ رہی ہیں, کسی کے گھر میں جھانکتا ہے تو پتھر لے کے آنکھ پھوڑو, بولے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, پتھر لے کے آنکھ پھوڑو اس کی, آنکھ کو مارو اس کی, تاکہ وہ دوسرے گھروں میں نہ جھانکے. اب یہاں پر آیت کریمہ میں اگر دیکھیں ہم تو اللہ تعالیٰ پہلے کیا حکم دیے, حتیٰ تستانسو, اجازت, اس کے بعد کیا حکم دیے, سلام. تو یہاں پر تھوڑا تعارض ہے حدیث میں, اس میں صحیح بات یہ ہے کہ پہلے سلام کر لیں, پہلے سلام کریں پھر اس کے بعد اجازت لیں. جیسا کہ حدیث میں آیا ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ واقعہ پیش آیا, جی صحابی گئے, میں نام آپ لوگوں سے پوچھوں گا انعام کے ساتھ انشاءاللہ, اور پچھلے درس میں کوئی بھائی ہمیں جواب دیے تھے انشاءاللہ ان کا انعام رکھا ہوا ہے. اللہ کے رسول حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں تھے, گئے دہلیز کے پاس, سلام کیا تین بار, اندر سے جواب نہیں آیا, لوٹ آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی حکم دیے کہ کسی کے گھر کے پاس جاؤ, تین مرتبہ سلام کہو, اگر جواب نہیں آتا ہے تو پلٹ کر کے آ جاؤ, یہی حکم ہے. تو وہ صحابی گئے, سلام کیا تین مرتبہ, جواب نہیں آیا, واپس پلٹ کر کے آ گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں باہر آیا, خلیفہ بر وقت, وقت کے خلیفہ, اپنی خلافت پر بیٹھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, کہاں ہیں, کون آئے تھے گھر کے پاس, چوکیدار وغیرہ سے پوچھا لوگوں سے, کہا کہ صحابی آئے, میں نام پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے, جی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کو واپس نہیں لے کے جانا ہے مجھے, پھر جی جی ابو سعید, قریب تک پہنچے آپ جواب کے, میں پوری حدیث بول دیتا ہوں پھر آپ جواب دیجئے. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر آئے, پوچھا کہ کون تھے, کہا کہ وہ فلاں صحابی تھے, پوچھے کیوں گئے وہ, پھر انہوں نے ذکر کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے تین مرتبہ سلام کہو, جواب نہیں آتا تو چپ چاپ پلٹ کے آ جاؤ, تو کہا کہ مجھے اس پر ایک اور گواہ چاہیے, مجھے اس پر ایک اور گواہ چاہیے. تو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جواب نکل گیا, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے صحابہ میں اور ذکر کیا کہ یہ حدیث کون جانتے, تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہے کہ میں جواب دوں گا اس کا, پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جواب دیا, تب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مانے. تو یہ حدیث ہے, اس میں کیا معلوم ہوتا ہے کہ پہلے سلام کریں پھر اجازت طلب کریں, کہ اجازت ہے اندر آنے کی. اس میں بھی آداب بتاتے ہیں کہ علماء اکرام کہ ایک آدمی جو جا رہا ہے مہمان, وہ دروازے کے دائیں یا بائیں کھڑے رہے, جی دروازہ کھٹکھٹائے, سلام کیے یا بل مارے, دروازہ جیسے ہی کھولے سامنے کھڑے ہوئے خواتین کھول دیے, پتہ نہیں شوہر آئے سمجھے یا پھر والد آئے سمجھے, کھول دیے دروازہ, جی بےغیرتی کی بات ہے. تو لہٰذا یہ ادب خیال رکھنا چاہیے کہ کنارے یہ سائڈ میں یمین یا شمال, کوئی یہ جانب لیفٹ سائڈ یا رائٹ سائڈ کھڑے رہیں, تاکہ دروازہ کھولیں تو فوری نظر نہ آئے. نام ذکر کریں آپ کہ کون آئے ہیں, حتیٰ تستانسو, ان کو اطمینان ہو جائے کون ہے آنے والا حاضر شخص کون ہے. حتیٰ کہ حدیث میں بخاری شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری شریف کی روایت ہے, مسلم شریف کی روایت ہے, ابو داؤد کی روایت ہے, تینوں حدیثوں میں ہے یہ حدیث, فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر کوئی گھر والا پوچھتا ہے کون ہے اور یہ جواب دیتا ہے میں نہیں, نام ذکر کریں, وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرمایا, میں ہوں نہیں, نام ذکر کریں آپ, کون ہیں آپ, نام ذکر کریں. یہ ادب اس کا خصوصی طور پر خیال رکھنا چاہیے کہ لوگ سیدھا کیا ہوتا ہے, ڈائریکٹ گھس گئے گھر میں, گرچہ گھر آپ کا نہیں ہے دوسروں کا ہے کسی کا بھی ہو, گرچہ وہ کہیں کہ کھلی چھوٹ ہے آپ کے لیے داخل ہونا, پھر بھی احتیاط آپ کے لیے ہے, کیونکہ شیطان ہوتا ہے میرے بھائیوں درمیان میں, شیطان ہوتا ہے, شیطان لگے رہتا ہے, تاگ میں لگے رہتا ہے, کیسے بھٹکاؤں کیسے بھڑکاؤں. تو چاہیے کہ کھڑے ہو جائیں, جواب نہ ہو تو فوری طور پر لوٹ آئیں. اسی طریقے سے گھر پہ ایک خاتون ہے شوہر نے ہے تو ایسے گھروں میں بھی داخل نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ خلوت والا معاملہ ہے, خلوت سمجھتے ہیں, تنہائی,
جائز نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ تنہائی ایک جگہ ایک ہال میں یا ایک کمرے میں, حتیٰ کہ ایک کار میں بھی اگر جا رہے ہیں تو کوئی غیر محرم عورت اگر ہو تو ساتھ میں تنہائی ہرگز بہ ہرگز نہیں کر سکتے, اس کا بھی خیال رکھیں. تیسری چیز, آگے بڑھوں تیسری چیز, اللہ تعالیٰ فرمایا صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے, یا ایہا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم الی طعام غیر ناظرین انہ ولیکن اذا دعیتم فانتشروا غیر مستأنسین لحدیث. چار چیزیں ہیں اس میں. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ولیمہ ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیے صحابہ اکرام کو ولیمے کی. صحابہ آئے ہوئے تھے, آئے بیٹھ رہے تھے, کھانے سے پہلے ہی حاضر ہو گئے صحابہ اکرام, کھانا پک رہا تھا, انتظار کر رہے تھے, باتیں کرتے ہوئے بیٹھے, کھا لیے, پھر کھانے کے بعد بھی تھوڑی دیر بیٹھے رہے صحابہ اکرام, باتیں کر رہے ہیں, قرآن مجید کی آیت نازل ہو گئی. کہا کہ اے مومنوں, نبی کے گھر میں داخل نہیں ہونا الا ان یؤذن لکم, یہاں تک کہ تم کو اجازت دے دیں, الا ان یؤذن لکم الى طعام, تم کو کھانے کی اجازت دے دیں تو داخل ہو, غیر ناظرین انا, کھانا پک رہا ہے پہلے ہی جا کے بیٹھ گئے, انتظار کرتے مت بیٹھو, کھانا پک رہا ہے, ولیکن اذا دعیتم فاذا طعمتم فانتشروا, تم کھا لیے تو وہاں پر بیٹھو مت, نکل جاؤ کھانے کے بعد, غیر مستأنسین لحدیث, بیکار کے باتیں کرتے ہوئے مت بیٹھو وہاں پر, نکل جاؤ, کیونکہ یہ نبی کو تکلیف ہوتی ہے اور نبی شرماتے ہیں آپ کو کہنے سے, اللہ تعالیٰ حق سے نہیں شرماتا, یہ اللہ تعالیٰ فرمایا. دیکھو چار باتیں ہیں, پہلی چیز اجازت, جیسا کہ میں نے ذکر کر دیا اجازت لینا ہے. دوسری چیز, مثال کے طور پر ظہر کی دعوت دی گئی گھر پہ, جناب گئے ہیں 12:30 بجے جا کر کے بیٹھ گئے ہیں, اب یہاں خواتین کو بنانا ہے, ادھر سے ادھر جانا ہے, یہ چیز لینی ہے, وہ چیز منگانی ہے, فوری طور پر پہلے ہی جا کر کے بیٹھ گئے ہیں, غیر ناظرین آئینہ, کھانے کا وقت جو عرف, جو وقت معمول ہے, جو وقت متعین ہوتا ہے کہ 3 بجے 2:30 بجے جتنے بھی بجے کھاتے ہیں, یہاں پر اس کا خیال کرتے ہیں, یا پھر وقت کی تعین کر لے مجھے کتنے بجے آنا ہے, پہلے ہی گئے انتظار کرتے ہوئے بیٹھے, انتظار کرتے ہوئے بیٹھے, یہاں تکلیف, جانے والوں کو, آنے والوں کو تکلیف, تو لہٰذا وقت سے پہلے بھی نہ پہنچے بلکہ وقت پر برابر پہنچے. فَإِذَا طَعِمْتُمْ, کھا لیں تو نکلتے بنے, چلے جائیں, انتظار نہ کریں. اب یہاں پر ہمارا ماحول اتنا خراب ہے, دعوتوں میں آپ دیکھ لیں, خصوصی طور پر رات کی دعوتیں, اللہ رحم فرمائے خود داعی حضرات, نوشا, خود داعی, دعوت دینے والا, مضیف, میزبان سب سے آخر میں آتا ہے. کیسے بارک اللہ لک, کیسے دعا دیں گے, 2-3 ٹرپیں ختم ہو جاتی ہیں, 200-300 آدمی ختم ہو جاتے ہیں, کھا کے چلے جاتے ہیں, تب یہاں پر نوشا آ رہا ہے, پھر اس کے دوست و احباب آئے, باتیں کر رہے ہیں, شادی ہو گئی, کھانا ہو گیا, سب کچھ کھا پی کے ہو گیا, پھر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بات کر رہے ہیں, یہ بات کر رہے ہیں, یہ سب طریقہ کہاں سے آیا ہے, کون سی دعوت کا طریقہ ہے یہ؟ جی کسی کے گھر پہ بھی گئے, ہو گیا, کھا لیے, بیٹھے ہوئے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, لمبی گفتگو, اس کو سونا ہے بےچارے کو, تکلیف پہنچ رہی ہے, نہیں کہہ رہا ہے, یہ سب چیزوں سے احتیاط کرنا چاہیے. جب ایک مہمان داخل ہوتا ہے تو ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں, بیکار کی باتیں کھانے کے بعد یا کھانے سے پہلے, یہ تمام چیزوں سے احتیاط کرنا چاہیے, یہی ادب ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھائے ہیں. اور اس کے ساتھ جیسے گھر میں داخل ہوں تو ایسی جگہ اختیار کریں جہاں پر اس کی نظریں وہاں گزرگاہ پر نہ ہوتی, یا ایسی جگہ پر جہاں سے کھانا آتا ہو ویسی جگہ اختیار نہ کریں. مثال کے طور پر گھر میں داخل ہوا, سامنے کچن ہے, بیڈ روم کا دروازہ ادھر ہے, گزرنا ہے خواتین کو, آنا ہے, جانا ہے, جی تو ان تمام ایسی جگہ اختیار کریں کہ بالکل سب کچھ جو بھی ہو رہا ہے پیچھے ہو رہا ہے, اس کے پیٹ پیچھے, ایسی جگہ اختیار کریں جو اس کے بالکل پیٹ پیچھے, ایسی جگہ اختیار نہ کریں کہ نظریں پڑتی ہوں, بچیں اس سے, یہ ادب ہے, بچیں اس سے. حتیٰ کہ علماء اکرام کہتے ہیں غض البصر واجب فی البیت, نظروں کو نیچے رکھنا, کسی کے گھر پہ اگر جائیں تو نظریں نیچے رکھ کر کے بیٹھنا چاہیے. جی ہمارا اگر ہمارے بھائی خلیرے بھائی ہیں, مولرے بھائی ہیں, جی خالازاد بھابھی ہے, سب کو سگے رشتے دار بنا رہے ہیں, جی گھرچے سگی بھابھی سے بھی پردہ کرنا ہے,
یہاں پر سگی بھابھی سے بھی پردہ کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحم والموت, دیور موت ہے, دیور موت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. یہاں پر ہر کسی کو سگے رشتہ دار بنا رہے ہیں جی, مومنٹ سچویشن حالت کچھ بھی دیکھے بغیر کہیں جا کے بیٹھ گئے, چلا چلا کے بات کر رہے ہیں, کوئی طریقہ نہیں, لحاظ نہیں, تو ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. نظریں نیچے رکھ کر کے با ادب مہمان بیٹھے رہیں. اگر اس سے کہا جائے کہ کون سی چیز لیں گے تو سب سے آسان والی چیز, ہلکی والی چیز اختیار کرنا چاہیے, ہلکی والی چیز اختیار کرنا چاہیے. ایسی چیز اختیار نہ کریں جس سے جو ہے میزبان کو تکلیف ہوتی ہو. اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مہمان میزبان کو تکلیف نہ دیں. حدیث میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, مسلم شریف کی روایت ہے, لا يحل لمسلم ان يقيم عند اخيه حتى يؤثمه. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھائی کسی بھائی کے پاس قیام نہ کرے یہاں تک کہ وہ اس کو تکلیف دے. تو صحابہ نے پوچھا قالوا كيف يؤثمه يا رسول اللہ, کیسے تکلیف دینا ہے اللہ کے رسول؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا يقيم عنده ولا يقربه شيء به, کہ اس کے پاس بیٹھا ہوا ہے, اس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں, تین دن سے زیادہ جا کر کے بیٹھ گئے, لمبا چوڑا جی ڈیرا ڈال کر کے بیٹھ گئے وہاں گھر پہ, کسی کے مہمان گئے, دس دن بیس دن پندرہ دن جا کر کے بیٹھ گئے, اب یہاں چوتھے دن سے اس کی حالت کیا ہے مہمان کی, اس کی کمائی کیا ہے, وہ کیا کرتا ہے, کتنا کماتا ہے, اس کے اخراجات کیا ہیں, اس چیز کا نظر رہنا چاہیے, وہ تمام چیزیں نظر میں رہنی چاہیے. تین دن ہو جائیں تو چوتھے دن اس کے لیے بہتر ہے, عرف پہچانتے ہوئے کہ عرف جانتے ہوئے حالت کیا چل رہی ہے اس کا خیال کرتے ہوئے اس کو نکل جانا چاہیے, یہی اس کے لیے بہتر ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور چیزیں ہیں, حقیر نہ سمجھیں, جو چیز آپ کے سامنے لائی جا رہی ہے اس کو حقیر نہ سمجھیں. ایک اور چیز ہے, یہ عمومی طور پر برائیاں گنانا پڑتا ہے, یہ جو ہو رہا ہے ماحول میں اس کو بتانا پڑتا ہے صاف بول کے, ورنہ جو ہے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا, معلوم نہیں ہوتا, کرنے کا کرتے رہتے ہیں, بس حدیثیں سنتے اور جو دوسرے کام کرنے ہیں وہ کرنے کے رہتے ہیں. کیا ہے, کوئی مہمان بن کے جا رہے ہیں چاہے خواتین ہوں مرد ہوں, ایسا لباس اختیار نہ کریں, ایسے زیورات جس سے ریاکاری مقصود ہو. خواتین کیا ہوتی ہیں عمومی طور پر, یہاں بیچارے شوہر کے سامنے وہی لباس, ہاں وہی لباس, وہی لباس, ہاں پسینہ ٹپک رہا ہے, سب کچھ ہو رہا ہے معاملہ, اب جب شادی کو نکلنا پڑتا ہے تقریباً ایک مہینے سے تیاریاں چلتی ہیں, ہاں بھائی کی شادی ہے, لباس اختیار کرو, زیورات اختیار کرو, مجھے یہ پہننا ہے, وہ پہننا ہے, یہ ڈالنا ہے, وہ ڈالنا ہے. جو غریب عورتیں ہیں کیا بتانا چاہ رہے ہیں خواتین, ہماری خواتین جو دوسری غیر مستطیعہ عورتیں ہیں بتانا کیا چاہ رہے ہیں, گھر پہ بھی گئے کسی کے گھر پہ اتنے زیورات پہن کے دکھانا مقصود ہے, ریاکاری مقصود ہے, اس مقصد سے زیورات نہیں پہننا بہتر ہے. زینت کس کے لیے ظاہر کرنا ہے, زینت کس کے لیے ہونا چاہیے, زیورات بھی زینت میں سے ہے, زیورات بھی خواتین کے زیورات بھی زینت میں سے ہیں, تو لہٰذا یہ زینتیں اگر ظاہر ہوں تو اپنے شوہر کے لیے ہوں, گئے وہاں پر اس کو تکلیف پہنچ رہی ہے, ایسا لباس اس کا بھی من کر رہا ہے, غریب ہے بیچاری, من کر رہا ہے کہ مجھے بھی ایسا لباس ہو, میرے پاس بھی ایسے زیورات ہوں. شادیوں میں جو دہیج دیے جاتے ہیں کیوں, ایک دینے کے ساتھ ساتھ جو ہے گناہ کے حقدار وہ گھر والے بھی ہوں گے, وہ عورتوں کے گھر والے بھی ہوں گے جو دہیج دے کر کے دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں تاکہ وہ بھی اپنی شادی کو اسی کو مقصد بنائیں, ماحول بگاڑ رہے ہیں, ماحول خراب کر رہے ہیں. تو یہ تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے, کھانے کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے, اور ساتھ ساتھ شکر ادا کریں اس کا, شکر سے مراد جیسے بھی کلمات ہوں, اور اس سے کہیں کہ بھائی ہم تو آ گئے, دوبارہ آپ بھی آئیں, علماء ذکر کرتے ہیں اس کے بعد, آپ بھی آئیں ہمارے گھر, ہمارے گاؤں آئیں, ہمارے شہر آئیں, جی ہمیں بھی جو ہے ضیافت کا موقع دیں, اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی اجر لکھے گا. اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور چیز فرمائی, لا تزر غبا وتزدد حبا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بار بار روزانہ کسی کے گھر نہ جائیں, بلکہ جو ہے اس کی روایت, اس کی صحت میں گرچہ اختلاف ہے, تھوڑا بہت اختلاف ہے, مگر معنی کے طور پر صحیح ہے. اگر جائیں تو ایک وقفہ دے کر کے جائیں, کسی کے گھر بھی جائیں تو ایک وقفہ دے کر کے جائیں,
مہمان بن کے جا رہے ہیں تو وقفہ دیں درمیان میں، پیچھے پیچھے جا رہے ہیں، پیچھے پیچھے جا رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وقفہ دے کر کے جائیں، کیونکہ یہ محبت بڑھا دیتی ہے، یہ چیز محبت بڑھا دیتی ہے، پیچھے پیچھے جائیں گے تو وہ محبت باقی نہیں رہتی، وہ محبت جو باقی رہنی ہے وہ محبت باقی نہیں رہتی، اور آخر میں اس کے لیے دعا کر کے آئیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، فرمایا اللہم اطعم من اطعمنا، اللہم اطعم من اطعمنی ام اطعمن من اطعمنا، اے اللہ تو اس کو کھلا جس نے مجھے کھلایا، وسقی من سقانا، اور اس کو پلا جس نے مجھے پلایا۔ یہ دعائی کلمات بھی اس کے لیے دے کر کے نکلنا چاہیے۔ انہی چند باتوں پر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سننے سے زیادہ، کہنے والے کو کہنے سے زیادہ، سننے والوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، آمین۔ یہ بھائی صاحب لے لیں آپ۔ آپ نے شروع میں ایک جواب دیا تھا، میں گرچہ انعام کی شرط نہیں رکھی تھی مگر لے لیں آپ، آئیں۔ جزاک اللہ، بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔